السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ٹھیک ہوں گے. ہمارے جیپنیز اور ایک میری فلاور ہے، یہ دیکھو اس کو، اور یہ ملکی مرغی، یہ دیسی مرغی ہے، یہ آپ کو دکھائی، اور یہ وائٹ مرغی ہے، اور یہ رنگی مرغی ہے سلیٹی، اور یہ مرغا ہے، اور یہ بھی مرغی ہے، وہ بھی مرغی ہے. اور پیزنٹ بھی دکھاتا ہوا، آج ہم نے سب کو باہر چھوڑا ہے، اور ادھر پیزنٹ ہے، اور یہ مرحب سرخاب بھی ہے، ڈکس، یہ دیکھو ڈکس سرخابی، یہ اور سرخاب کو ادھر چھوڑا ہوا ہے، دیکھو بیمار ہو گیا ہے، اس کا ایک ساتھی تو بن گیا ہے. اور آپ کو یہ طوطے دکھاتا ہوں، اس کو نہیں چھوڑ سکے کیونکہ یہ پھر اڑ جاتے تھے، اڑیں گے. امید کرتا ہوں کہ آج کا بھی لوگ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا، اور لائک بھی کر لینا، اور شیئر بھی کر لینا، ٹھیک ہے.